تین آدانی لیتتا سیدند خدا منا و تی حورانی جنتا دوستی و ترس و لرس بارے بگش تکت گوازیں تک ما حبر مروچی چا الوتا یکرن دی در بیت اگن دان کی کو چلیں صدرند منگران تی لنٹانی منتا یکرن دی در بیت اگن دان کی کو چلیں صدرند منگران تی لنٹانی منتا اجبر مبات دراہ دلے واہ گانی ٹپ شالا تی گم پلا تو منی صبر طاقتا گوشدار کے چی گوشی بشیر مرچی مجلسا پت دوست ہا تیرا مکو تک نام ہو دپ ہوتا شخص ایسا بھی میں نے دیکھا ہے شخص ایسا بھی میں نے دیکھا ہے چہرہ سہرا ہے آنکھ دریا ہے شب نمی ہے شجر شجر ہر سو شب نمی ہے شجر شجر ہر سو آسمان جیسے رات رویا ہے خوف نقصو نپا نہیں مجھ کو پایا کیا ہے جو میں نے کھویا ہے خوف نقصو نپا نہیں مجھ کو پایا کیا ہے جو میں نے کھویا ہے یہ محبت کی سردمی اس میں یہ محبت کی سردمی اس میں بیج نفرت کا کس نے بویا ہے یہ محبت کی سردمی اس میں بیج نفرت کا کس نے بویا ہے داغ دوتا ہے وہ بشیر خون سے داغ دوتا ہے وہ بشیر خون سے میرا قاتل بھی سب سے یکتا ہے